5 फरवरी को कश्मीरियों के साथ यकजहती का दिन मनाया जाएगा। बड़ा जलसा रावलपिंडी में लियाकत बाग में किया जाएगा। कश्मीर को बेचा गया है। कश्मीर फरोशी के खिलाफ अवाम का गैज़ व ग़ज़ब, उनकी नाराज़गी और कश्मीर केस का सौदा करने के हवाले से भरपूर एहतजाज इसमें शामिल हो। मुझे उसकी कोई वजह नज़र नहीं आती इंडिया में, और अगर पेट्रोल वो आना चाहते हैं तो हम इंशाल्लाह उनको चाय पानी पिलाएंगे, अच्छा उनको लुक आफ्टर करेंगे। इससे ज़्यादा मैं क्या कह सकता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सीधी बात बीनर सलीम के साथ में आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, पीडीएम का एक और मेगा यू टर्न सामने आया है और ये यू टर्न पीडीएम के जलसा सीरीज के हवाले से है। वो जलसा जो 5 तारीख को इस्लामाबाद में होना था, अब वो जलसा जो है वो मुजफ्फराबाद शिफ्ट कर दिया गया है। क्या वजूहात हैं कि इस जलसे को मुजफ्फराबाद शिफ्ट किया गया है? क्योंकि हम देख रहे थे कि पिछले कुछ दिनों से टेलीविजन चैनल्स पर बहुत सी ऐसी खबरें चल रही थीं कि आया पीडीएम का जो मुस्तकबिल है वो क्या होगा, जो पीडीएम का एजेंडा है इस हुकूमत को गिराने का, वो किस तरह से इस एजेंडे को बुरुए कार ला सकते हैं, इस एजेंडे पर अमल पैरा हो सकते हैं। और डेफिनेटली टेलीविजन के ऊपर जो खबरें चल रही थी, जो प्रोग्राम्स हो रहे थे, उनसे आई एम श्योर कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने, जो कि करता धरता है पीडीएम के पाकिस्तान में रूहे रवा हैं, उनको थोड़े से कंसर्न्स हुए होंगे। तो उन्होंने राब्ता किया नवाज शरीफ साहब से, आसिफ अली जरदारी साहब से, और राब्ता हुआ भी। और राब्ते के बाद इस उम्मीद का इजहार किया गया कि भाई तरीक़ाकार कुछ भी हो, लाइन ऑफ एक्शन कुछ भी हो दोनों पार्टीज का, लेकिन दोनों पार्टीज का मकसद ये है, एंड फॉर दैट मैटर पीडीएम का मकसद ये है कि किस तरीके से इस तब्दीली सरकार से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से छुटकारा हासिल करे, किस तरीके से ये हुकूमत गिरानी है। $1 मिलियन क्वेश्चन अपनी जगह पर बरकरार है कि कौन है जो पीडीएम के फैसले ले रहा है, कौन है जिसके कहने के ऊपर ये जो जलसे हैं वो तब्दील किए जा रहे हैं, कौन है जिसके कहने के ऊपर हम देखते हैं कि डेट्स चेंज हो जाती हैं, लाइन ऑफ एक्शन भी चेंज हो जाता है, मोड चेंज हो जाता है पीडीएम का। ये हम जानने की बिल्कुल आज हम कोशिश करेंगे। एक बड़ा सवाल ये भी जन्म लेता है कि 5 तारीख को जो यौम यकजहती कश्मीर का दिन हमेशा से मनाया जाता है, 5 फरवरी, क्या उस दिन सेंटर पाकिस्तान के फेडरल कैपिटल के बजाय मुजफ्फराबाद में जलसा करके जो पीडीएम का मकसद था हुकूमत के खिलाफ जलसा करने का, वो क्या भारत के खिलाफ जलसा होगा? सवाल यह भी उठता है कि क्या वेन्यू की तब्दीली, जलसे गाह की तब्दीली, जगह की जो तब्दीली है वो इसलिए की गई है क्योंकि पीडीएम रेड लाइन क्रॉस नहीं करना चाहती थी? वजूहात भी जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि अपने हाथों से अरबों रुपए जो ब्रॉड शीट की इंक्वायरी के लिए, जो कमीशन के, जो इस पूरे मामले के लिए दिए गए, उसको लेकर के आज प्राइम मिनिस्टर ने हमें फिर से बताया कि डेफिनेटली एक इंक्वायरी कमीशन बनेगा। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि जनरल अमजद साहब हों चाहे या जनरल मुशर्रफ साहब हों, जिन्होंने मुआहदा करवाया, उनका नाम आज भी वफाकी काबीना में नहीं लिया गया। सो ये जो ब्रॉड शीट का पूरा फोकस था, जिस तरह से नवाज शरीफ सेंट्रिक था, क्या ब्रॉड शीट कमीशन का फोकस भी नवाज शरीफ सेंट्रिक रहने वाला है? ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। एंड द आइसिंग ऑन द केक, द $1 मिलियन क्वेश्चन रिमेन्स द सेम कि जो अरबों रुपए ऑलरेडी पाकिस्तान के कौमी खजाने से दिए जा चुके हैं ब्रॉड शीट के मामले में, क्या इंक्वायरी बिठा करके वो पैसा वापस आ सकता है? ये तमाम सवालों के जवाब हम जानने की कोशिश करेंगे। आज के पैनलिस्ट आपके सामने रख देती हूँ। स्टार्टिंग फ्रॉम द गवर्नमेंट एज पर द प्रोटोकॉल, अमजद खान न्याजी साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, सिटिंग एमएनए है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन किया है जी अली परवेज मालिक साहब ने, सिटिंग एमएनए है, पीएमएलएन से उनका ताल्लुक है, फ्रॉम द ऑपोजिशन बेंचेस। अस्सलाम वालेकुम। एंड फैसल करीम कुंडी साहब हमें ज्वाइन करेंगे आइदर थ्रू स्काइप और थ्रू टेलीफोन लाइन। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और ताज़ा अभी अभी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बिला मुकाबला बने हैं अपनी पार्टी के, सो उनको भी खुशामदीद कहेंगे इस शो के अंदर। आज वंस अगेन ऑपोजिशन से शो का आगाज कर लेते हैं, बिकॉज द मेगा यू टर्न है और जिस तरीके से पीडीएम जा रही है और जो पीडीएम की परफॉर्मेंस जा रही है, पहले उसी पर बात कर लेते हैं। अली परवेज मालिक साहब, आई एम श्योर कि वी ऑल एंड यू मस्ट बी रियली कीन टू टॉक अबाउट ब्रॉड शीट की कमीशन, किस तरीके से आपके ताहयात कायद को सेंटर ऑफ अटेंशन एक दफा फिर से बनाया जा रहा है, उस सब पर हम बात करेंगे डेफिनेटली। लेकिन सबसे पहले मुझे इशू जो मेन है वो ये बता दीजिए कि पीडीएम के सारे फैसले कर कौन रहा है? हमें तो ये पता चला है कि जो वेन्यू की तब्दीली हुई है, खबरों की माने
तो इस्लामाबाद से जो जलसा शिफ्ट किया गया है मुजफ्फराबाद, वो PMLN के कहने पर, उनकी फरमाइश पर किया गया। व्हाट इज हैपनिंग? हु इज कॉलिंग द शॉट्स? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बीनश। अच्छा, पहले मैं आपका जवाब देने से पहले ना थोड़ी सी करेक्शन कर दूं कि मेरे ख्याल से जो अर्लियर वेन्यू डिसाइड हुआ था वो पिंडी था, लियाकत बाग, वो इस्लामाबाद नहीं था। तो फेडरल कैपिटल में तो जलसा होने नहीं जा रहा था। अच्छा, अब जहां तक ये शिफ्ट टू मुजफ्फराबाद की मामला है, देखें जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है, क्योंकि आप जानती हैं मैं असेंबली के सेशन के अंदर था, पर जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है जो ये मुजफ्फराबाद वेन्यू शिफ्ट किया गया है, इसके पीछे जो वजह है वो ये है कि जी हम इजहारे यकजहती करना चाहते हैं अपने कश्मीरी भाइयों के साथ, और ये इस बेसिस के ऊपर शिफ्ट किया गया है कि राजा फारूक हैदर साहब ने शाहिद खाकान अब्बासी साहब से ये सजेशन दी थी, और उसके बाद ये लीडरशिप के अंदर मामला गया, और उसके बाद ये फैसला हुआ कि क्योंकि कश्मीर एक पॉलिटिकल इशू नहीं है, इट इज अ नेशनल इशू, तो हमें जो इस वक्त 5 फरवरी का फंक्शन है उसको इजहारे यकजहती के तौर पे मुजफ्फराबाद शिफ्ट कर देना चाहिए। आप जानती हैं जब आर्टिकल 370 का मामला भी हुआ था, उस वक्त भी हमारे बेपनाह तहफ़्फ़ुज़ात थे इस हुकूमत के साथ, जो हम समझते हैं कि इसने हर फ्रंट के ऊपर फेल किया है, उसके बावजूद हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात को साइड पे किया था, और हमने इनको कहा था कि बताएं वज़ीर आज़म साहब आप इस मामले को टैकल करने के लिए किस तरह से लीड करना चाहते हैं। आप जानती हैं कंप्लीट वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया था कि मैं ट्विटर के ऊपर ही कश्मीर को आजाद करवाऊंगा। ये 5 वर्ल्ड कैपिटल्स जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के हैं, जहां पे ये मुकदमा लड़ा जाएगा, वहां पे जाके मैं कोई सिफारतकारी नहीं करूंगा, मैं मोमबत्ती जलाऊंगा। ये उस वक्त भी हुकूमत की तरफ से ये डेफिशिएंसी पाई गई कि हम तो इस नेशनल इशू को आगे लेके चलना चाहते हैं। बात करना चाहते हैं, रिलैक्स, बाकी पूरा शो पड़ा है, आप जितना चाहे मर्जी ब्रॉडशीट के मामले पर इस हुकूमत को, प्राइम मिनिस्टर के ऊपर बात करें, बट मैं बात को कंप्लीट करना क्वेश्चन सर जरूर आप जरूर करें, मैं आप ही के साथ अभी बनी हुई हूं, जब तक कोई तसल्ली बख्श बात नहीं मिल जाती। सवाल करें। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, आई एम रियली हैप्पी फॉर दिस ऑनर जो आपने मुझे दिया। आप सवाल मैं ये रखूंगी कि जब इमरान खान साहब 126 दिन के धरने के अंदर अपनी डेट्स चेंज कर लेते थे, एम्पायर आज उंगली उठा रहा है, अभी एम्पायर की उंगली उठने वाली है, हम सब स्पेसिफिकली आपकी पार्टी इसको यू टर्न कहते थे। इससे बड़ा मेगा यू टर्न क्या था? रावलपिंडी का जलसा हो, इस्लामाबाद का जलसा हो, 5 तारीख का जलसा हो, जो कि अब होना ही नहीं। वहां पर इजहार यौम यकजहती कश्मीर हर साल मनाया जाता है, ऑन रिकॉर्ड है, वो शॉर्ट्स अवेलेबल है, हमने चलाए भी हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के कि भाई कश्मीर उन्होंने बेच दिया, हम इसके खिलाफ जो है वो निकलेंगे। सो ये सारी चीजें प्लानिंग मांगती हैं। मैं इसलिए तो पूछ रही हूं कि आपने ये फैसला किसके कहने पर कर लिया? आप लोग को पता नहीं था कि ये होने वाला है? 5 तारीख को क्या होता है, क्या दिन होता है? मैंने आपसे पहले भी कहा कि ये जो राजा फारूक हैदर साहब की शाहिद खाकान अब्बासी साहब के साथ ये गुफ्तगू हुई थी, और उनकी रिक्वेस्ट के ऊपर इसको शिफ्ट किया गया है। अब जहां तक मामला ये कि जब इमरान खान साहब अपना पॉइंट ऑफ व्यू बदलते थे तो हम उसको क्रिटिसाइज करते थे, और क्या हम इस मामले को लाइटली ले रहे हैं कि नहीं ले रहे? मीरा बीनेश, उसके ऊपर 2 पॉइंट्स आपको कहने हैं। एक तो ये है कि इस नेचर ऑफ द इवेंट देखने क्या है। दिस इज अ नेशनल इशू, दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल इशू। हम अपने स्टांस से 1 इंच पीछे नहीं हो रहे। हम इस चीज के अंदर बिलीव करते हैं कि इन नालायकों से छुटकारा जितनी जल्दी हासिल किया जाए वो इंपेरेटिव है इस मुल्क को आगे लेके चलने के लिए। और दूसरी बात यह है कि एक पैटर्न है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत के अंदर और इनकी ऑपोजिशन में, एक पैटर्न है। 126 दिन का जब धरना किया था, इन्होंने कहा था कि 35 पंक्चर लगे। उसके बाद जब जुडिशियल कमीशन बना, उसमें से क्या निकला? उसमें से जब रियाज सादिक साहब ने इस्तीफा दिया और कहा कि आए दोबारा इलेक्शन लड़ते हैं, तो वो कौन सीट जीता? आज भी रियाज सादिक साहब उस सीट के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग की तरफ से एमएनए कितना पीछे हट रहा है अपने पॉइंट से या नहीं हट रहा, हम बिल्कुल उस बारे में बात करेंगे। नेशनल इश्यूज के ऊपर सियासत नहीं करनी। हमने अभिनंदन के ऊपर भी सियासत नहीं की, कोरोना पे भी नहीं की, हमने किसी चीज की। ये वो बुनियादी फर्क है एक मैच्योर पार्टी में और एक टांगा पार्टी के अंदर जो अपनी मर्जी से जिधर को मुंह मोड़ दो उधर को चल पड़ती है। Okay, I'll get back to you. I think so कि अली, you are in some other zone. What I'm talking about is आप बार-बार जंप कर जाते हैं गवर्नमेंट के ऊपर, चलें हुकूमत के पास ही चले जाते हैं। अमजद नियाजी साहब, आपके लिए तो विन विन सिचुएशन ही है, आपके लिए तो बड़ी अच्छी सिचुएशन है कि परफॉर्मेंस आपकी जैसे चाहे मर्जी हो, लेकिन पीडीएम की कुछ समझ नहीं आ रही है। अब तो रावलपिंडी से वेन्यूज भी चेंज हो गए हैं, अब तो आपके ऊपर से प्रेशर भी हट गया, बिकॉज डेफिनेटली लॉजिकली ठीक नहीं लगेगा ना कि वो मुजफ्फराबाद के अंदर खड़े होकर के बात करें।
آپ کی حکومت کے بارے میں ڈیفینیٹلی وہاں پر اظہار یکجہتی کا ہی مظاہرہ کیا جائے گا, بھارت کے اگینسٹ ہی وہ جلسہ کیا جائے گا, تو آپ کے لیے تو ون ون سچویشن ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بینش, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کشمیر ایک ایسا ایشو ہے, میں سمجھتا ہوں جس کے لیے اس پورے پاکستان جو ہے وہ پورا ان کا دل دھڑکتا ہے. دوسری بات ہے کہ کشمیر کے ایشو پہ اوپر میں سمجھتا ہوں کہ سیاست نہیں ہونی چاہیے, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا واسطہ ایسے لوگوں کے ساتھ ہے جو صرف اور صرف اپنے مفاد کے لیے پالیٹکس کرتے ہیں. وہ مفاد ہے کہ ہماری حکومت ہو تو سب اچھا ہے, ہماری کورٹس ہمارے حق میں فیصلہ دیں تو اچھی ہیں, اور اگر ان کو وہ باتیں ہضم نہیں ہوتی جو ان کے مفاد میں نہ ہوں. اچھا, دوسری طرف میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھو مسئلہ کشمیر کے اوپر, جب یہ آپ کو پتہ ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر انڈیا نے جو ظلم, زیادتی اور جو اس نے جو قوانین بدلے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اگر پورا یہ ٹینیور اٹھا کے دیکھ لیں کہ پی ڈی ایم یا اپوزیشن جماعتیں جو ہیں کس لیول پہ جا کے انہوں نے ایسا آج تک کوئی ایسا احتجاج کیا, تو آپ کو جواب نو میں ملے گا. دوسرا, مولانا فضل الرحمان صاحب کتنے سال کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے, انہوں نے کتنی سفارتکاری کی, کیا انہوں نے سفارت کی یا صرف اور صرف اپنے مفاد کے لیے یہ جو چیئرمین شپ ہے یہ استعمال کرتے رہے, اپنی پالیٹکس کو, اپنے سسٹم کو, اپنی جائیدادوں کو بڑھاتے رہے, یا صرف اور صرف یہ کشمیر کا نام ہی لیتے رہے, باقی میں سمجھتا ہوں نام بھی وہ پتہ نہیں کیا لیا بھی نہیں لیا. آپ مجھے دکھائیں کہ دنیا کے کس ممالک میں گئے انہوں نے سفارتکاری کی. افسوسناک بات یہ ہے. بات یہ ہے کہ بات حقائق سے کرنی چاہتے ہیں, کرنی چاہیے. دیکھیں, عمران خان اس ملک کی حقیقت ہیں. عمران خان اللہ تعالیٰ نے انہیں عزت دی ہے, پاکستانی قوم نے انہیں ول بھی دی ہے, وش بھی دی ہے کہ وہ اس ملک کی تقدیر کو بدلیں, اسی لیے وہ آج پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ہماری اپوزیشن کو بغض عمران سے اب باہر آ جانا چاہیے. عمران خان جب اس لیے کہ عمران خان نے اس ملک کی تقدیر کو میں سمجھتا ہوں بدلیں گے, اور یہ جو ان کی لیاقت ہے, میں ان کی لیاقت کے بارے میں, ان کی لیاقت کیا ہے؟ ان کی لیاقت ہے انہوں نے سرے محل بنائے, ان کی لیاقت ہے کہ انہوں نے دبئی میں ٹاورز کھڑے کیے, ان کی لیاقت کیا ہے انہوں نے مے فیئرز کے فلیٹس بنائے. مجھے ان کی لیاقت کا کوئی ایسا ثبوت دے دیں کہ پاکستان کا کوئی ایسا ادارہ ہمیں بتا دیں کہ یہ اپنی پالیٹکس میں وہ اس لیول پہ پاکستان کو دے کے گئے ہوں جس پہ آج ہم فخر کر سکیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ وہ اکانومی جس اکانومی کی یہ اب بات کرتے ہیں, کاش کہ یہ اکانومی ہمیں وہ دیکھ کے گئے ہوتے جو آج ہمارے لیے بھی ایک ٹریک ہوتا جس کے اوپر ہم آج چل کے اس اچیومنٹ کو, یہ جو چھوڑ گئے تھے اس کو حاصل کرتے. لیکن افسوس یہ ہے کہ انہوں نے 30,000 ارب کے قرضے نیازی صاحب, جو بھی حکومت جاتی ہے نا وہ اگلی حکومت کے لیے کچھ نہیں چھوڑ کے جاتی. جب پیپلز پارٹی بھی گئی تھی وہ نون لیگ کے لیے کچھ نہیں چھوڑ کے گئی تھی. میں واپس آتی ہوں سر, مجھے پیپلز پارٹی کو شامل کرنے دیں, میں آتی ہوں. آپ کی مکمل بات جو ہے اگلے سیگمنٹ کے اندر سن لیں گے, ذرا مجھے پیپلز پارٹی کو شامل کرنے دیں. فیصل کریم کنڈی صاحب ہے, انفارمیشن سیکریٹری پاکستان پیپلز پارٹی. ایک تو سب سے پہلے فیصل, بینگ دا انفارمیشن سیکریٹری, آپ کا پہلا شو ہے میرے ساتھ, تو آپ کو مبارکباد دیتی ہوں. اینڈ کمنگ ڈائریکٹ ٹو دا کوسچن, کیونکہ اب تو آپ انفارمیشن سیکریٹری بھی ہیں, پارٹی کے سینئر ممبر ہیں, آپ کو تو پتہ ہی ہوگا, سیاستدان بھی بڑے سینئر ہیں, کہ بعد اجتماعی استعفا سے شروع ہوئی تھی کہ جی ہم استعفے دے دیں گے. اب تو اجتماعی امیدوار, اجتماعی کینڈیڈیٹس کے اوپر بات آ گئی ہے, چاہے وہ سینٹ کے الیکشنز ہو, چاہے وہ آپ کے بائی الیکشنز ہو. Who is taking the decisions in PDM کہ کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے؟ یہ جو وینیو کی تبدیلی ہوئی ہے ابھی ریسنٹ جو ہونے والا جلسہ ہے, کیا آپ کے نالج میں تھی؟ کیا آپ کے ساتھ ڈسکشن ہوئی اس حوالے سے؟ اس کے بعد سیکنڈ نمبر جو فیصلے کرتے ہیں, تو جو ہے وہ جو ہے فیصلے کرتے کہ کوئی بھی فیصلہ ہو سکتا ہے. آپ نے کہا کہ اجتماعی استعفے اور اجتماعی کے نزول اور اجتماعی حکم, استعفوں کا آپشن بالکل موجود ہے,
लॉन्ग मार्च के मौसम में मौजूद है, फिर से रिक्रॉसिंग मौजूद है, अगर टमाटर की रिक्रॉसिंग मौजूद है, ये तजावीज आती रहती हैं। अच्छा फैसल, आई एम सो सॉरी फैसल, आई एम सो सॉरी, आई हैव टू इंटरप्ट यू बिकॉज आई हैव टू टेक यू ऑन कॉल बिकॉज देयर इज सम डिस्टॉर्शन, आपकी आवाज में थोड़ी डिस्टॉर्शन है, मुझे उसे फिक्स करना है, मुझे एक वक्फा लेने की इजाजत दीजिए, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो फैसल करीम कुंडी को दोबारा शामिल करेंगे। विल बी बैक इन अ बिट। वेलकम बैक जी। फैसल करीम कुंडी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, अमजद खान नियाजी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, ऑनरेबल अली परवेज मलिक साहब PMLN से हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल करीम कुंडी साहब, सवाल आपके लिए छोड़ के गई थी कि बात इज्तिमाई इस्तीफों से इज्तिमाई उम्मीदवार तक पहुंच गई है, मतलब इकट्ठे मिलकर सेनेट का इलेक्शन लड़ रहे हैं। हु इज टेकिंग ऑल द डिसीजंस PDM में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनिश, थैंक यू वेरी मच। आपने सवाल किया था वक्त से पहले। PDM में जो फैसले हैं वो PDM की जो क़यादत है, जो कि मरकजी क़यादत है, जिसमें लीडरशिप है, वही फैसले करती है। तजावीज़ मुख्तलिफ जगहों से आती है, मुख्तलिफ पार्टीज के लीडरशिप भी, मुख्तलिफ पार्टी के जो और लीडरान है वो भी तजावीज़ देते हैं, लेकिन जब PDM की लीडरशिप की मीटिंग होती है उसमें फैसले होते हैं कि हमने क्या करना है। हमने लॉन्ग मार्च करना है, सपोज हमने धरने देने हैं, हमने जलसा करना है, हमने रैली निकालनी है, कहाँ पर निकालनी है, कैसे निकालनी है, वो सारे फैसले जो है वो PDM के जो है वो लीडरशिप की मीटिंग में होता है। जहां तक आपका सवाल है कि मुश्तरका कैंडिडेट पे बात आ गई है, देखें अगर आपको याद होगा, अगर आप थोड़ा पीछे जाएं तो हमारी जब अपोजिशन की जमातें थी, PMLN है और अपना JUI है, ANP है और बाकी जमातें हैं, हमारा पहले से ये था कि हम हमारे जब भी जहाँ पे इलेक्शन हो रहे थे, जहाँ पर ज़िमनी इलेक्शन हो रहे थे, अगर हमारे पार्टी के कैंडिडेट, जिस पार्टी के कैंडिडेट जो है उसमें अगर वो डिस्क्वालीफाई हुआ या खुदा न खास्ता फौत हो गई है तो हम वो सीट उसके लिए छोड़ते थे, अदरवाइज हम रनर अप के लिए सीट छोड़े, जो कि जिस पार्टी का रनर अप होता है। तो ये नॉर्मली जो है अभी आप देखें नौशहरे में इलेक्शन हो रहा है, PMLN का एक रनर अप कैंडिडेट था और वो जो है हमने JUI ने और PPP ने अपना कैंडिडेट ड्रॉप किए। इसलिए से मैं डी खान की बात करूं, मौलाना साहब के भाई यहाँ पर जो है पीपल्स पार्टी कैंडिडेट के हक में विड्रॉ हुए थे, तो ये हमारा एक PDM का नहीं, अपोजिशन की जमातों का पहले से ही चीज चल रही थी। अब तो PDM में 10 जमातें आ गई हैं। अगर वो जमातें इस इत्तेहाद में इस किस्म के अगर वो उस पर आती हैं तो डेफिनेटली उनको हम वेलकम करते हैं। और हमारे एक अलायंस है इत्तेहाद का नहीं, इत्तेहाद अलायंस की आप जो बातें कर रहे हैं, कतई कलामे की माजरत चाहती हूँ लेकिन अब बर्दाश्त से बाहर हो गई ये बात, इसलिए आई हैव टू इंटरवीन। ये जिस आप अलायंस की बात कर रहे हैं उसका आलम तो ये है, क्या आपको पता था कि ये जो रावलपिंडी वाला जलसा है ये अब मुजफ्फराबाद में किया जा रहा है? क्या आपसे मुशावरत की गई, आपको बताया गया, आपसे पूछा गया, वर यू ऑन बोर्ड? देखें PDM की जो लीडरशिप है वो अब देखें, इसमें ये नहीं, हमारी जो लीडरशिप है वो ऑलरेडी ऑन बोर्ड होते हैं। जब कोई फैसले करते हैं आपस में मिल के, आपस में एक दूसरे के साथ, जरूरी नहीं कि वो मीटिंग होगी, फोन पे हो सकता है, व्हाट्सएप पे हो सकता है, बाकी चीजें उस पर जो है वो आपस में मिलकर वो फैसला कर लेते हैं। अब उसमें ये नहीं है कि आपके पूरे पार्टी की एक कोर कमेटी है पीपल्स पार्टी की असीसी, उसको डाले उसमें कि सबसे मशवरात करे, लीडरशिप डिसाइड करेगी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल साहब डिसाइड करते हैं कि जो करना है, पीपल्स पार्टी उसको फॉलो करती है। इस तरह बाकी पार्टी के लीडरशिप्स हैं वो जो फैसला करते हैं वो उनको फॉलो करते हैं। तो अगर 5 फरवरी में अगर पिंडी की जगह मुजफ्फराबाद हो गया तो इसमें कोई बात नहीं है, इंशाल्लाह जाएंगे, मुजफ्फराबाद जाएंगे। कौन जाएगा? और जो सब जाएंगे, सारी जमातें जाएंगी। बिलावल साहब जाएंगे? अभी मैं उनकी कंफर्मेशन नहीं दे सकता हूँ, लेकिन होपफुली वो उसमें तकरीबन जो है वो उसमें आप मुझे इस चीज की कंफर्मेशन दें या ना दें, लेकिन एक चीज की कंफर्मेशन मुझे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर ने दे दी है, वो है ब्रॉड शीट कमीशन। अमजद नियाजी साहब, कमीशन बनाकर क्या हासिल होगा? एक दफा फिर से नवाज शरीफ सेंट्रिक इन्वेस्टिगेशन, और जो भी इंक्वायरी होगी क्या हम उससे वो अरबों रुपए वापस हासिल कर पाएंगे जो कि हमारे पाकिस्तान के कौमी खजाने से दे दिए गए हैं? पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ब्रॉड शीट के जो मामला सामने आने से एक बात तो साबित हो गई है कि जो लोग किसी ज़माने में, अगर आपको याद होगा, वो कहा करते थे कि हम NRO लेने वालों में से नहीं हैं। तो इस ब्रॉड शीट के मामला सामने आने पे ये बात मैं समझता हूँ सब पे यहाँ हो चुकी है कि NRO लिया गया, देने वाले भी आपके सामने हैं। चूंकि पहले देने वाले तो कहते थे कि हमने इनको NRO दिया है, लेकिन वो समझते कि हमने जी NRO जो है वो नहीं लिया। तो ये बात तो कौम के सामने अब मैं समझता हूँ कि कंक्रीट एविडेंस के साथ आ चुकी है। दूसरा, जो ब्रॉड शीट के जो आपके सामने चीजें सामने, जिसके लिए
اس کے وجہ یہ ہے کہ قوم کے سامنے حقائق آنے چاہیے کہ این آر او ہمیں کتنے میں پڑا اور اس کے بینیفیشری قوم کون کے سامنے تھے. یہ حقائق بھی تو آنے تاکہ چاہیے نا سر کہ آپ آلریڈی پاکستان کی حکومت پاکستان تحریک انصاف جو ہے آلریڈی براڈ شیٹ کو اتنے اربوں روپے دے چکی ہے سر. دیکھیں وہ تو آپ کے سامنے آپ کو یاد ہوگا ایڈوائزر ٹو جو ہیں ہمارے شہزاد اکبر صاحب اس کے اوپر بڑی ڈیٹیل میں پریس کانفرنس کر چکے ہیں اور حقائق کے ساتھ کر چکے ہیں اور وہ حقائق جو ہے بلیک اینڈ وائٹ میں بھی میڈیا کو دیا گیا ہے تاکہ قوم جان سکے کہ یہ پیسے کیوں دیے گئے, یہ معاہدات کب ہوئے, اس کے بینیفیشری کیا کون تھے اور اس سے جو بینیفیشری تھے وہ قوم کو کتنے میں پڑے. تو یہ سامنے حقائق سامنے ہیں. دیکھیں یہ نہ معاہدہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے کیا تھا, نہ بینیفیشری پاکستان تحریک انصاف کے کوئی یا گورنمنٹ کے جو لوگ تھے وہ تھے, بلکہ یہ تو وہ لوگ تھے جو آج بھی سرکس لگا کے گھوم رہے ہیں, جس کو نام میں تو اسے وہ نہیں کہتا کہ یہ وہ لوگ ہیں, باہر کے یہ سرکس لگانے والے لوگ جو ہیں وہ قوم کے سامنے آ چکے ہیں کہ ان کے مفادات کیا ہیں اور یہ شور کس بات پہ مچا رہے ہیں. تو ایک ہی بات سامنے آئی ہے کہ ان کا جو کرپشن ہے وہی ان کا مین ایجنڈا ہے جس کے لیے یہ ادھم مچا چکے ہیں یا مچا رہے ہیں. ٹھیک ہے, میں واپس آؤں گی سپلیمنٹری کوسچن لے کے. نیازی صاحب ذرا میں نون لیگ کو پیپلز پارٹی کو شامل کر لوں. علی پرویز ملک صاحب, کیا آپ کو یہ کمیشن قبول ہے؟ کیونکہ ڈیفینیٹلی اٹ از انڈر دا امبریلا آف عظمت سعید صاحب. جو عظمت سعید صاحب ہے وہ اکیلے اس کے سول کرتا دھرتا ہے, وہی اس پورے معاملے کو اس کمیشن کو دیکھیں گے. اینڈ عظمت سعید صاحب کون ہے؟ آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے؟ آپ کے تاحیات قائد, پیناما لیکس اور اس کے دیے گئے تمام تر فیصلے وہ سب ان کے تانے بانے عظمت سعید صاحب سے جوڑتے ہیں. کیا آپ کو کمیشن منظور ہے سر؟ بینش, میں کمیشن پہ آنے سے پہلے جو میرے بھائی نے آپ سے بات کی نا براڈ شیٹ معاملے کے اوپر, اس کے اوپر دوں. دیکھیں جو ایک چیز اور صرف ایک ہی چیز کنفرم ہوئی ہے نا براڈ شیٹ انسیڈنٹ سے, وہ یہ ہے کہ ہم کس حد تک آگے جا کے اپوزیشن کو ٹارگٹ اور اس میں سے بھی بلکہ خاص طور پہ میاں نواز شریف صاحب کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اپنے اداروں کو کس حد تک ابیوز کرتے ہیں. میرا نہیں خیال اس معاملے کے علاوہ کوئی اور چیز اس سے سامنے آئی ہے. آپ دیکھ لیں براڈ شیٹ میں پہلے بنیادی چیزیں کیا تھیں. آپ نے 7-8 ارب روپے خرچے, آپ نے ایک آدمی کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اس کے اندر سے 1 روپے کی ریکوری آپ آج تک نہیں کر چکے, بلکہ آپ یہ تو کہتے ہیں کہ ہمارا اس انسیڈنٹ سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, پر لندن کے اندر ریسٹورنٹوں میں بیٹھ کے جب آپ نے ان کو $30 ملین مہیا کیے کہ وہ عدالت کے ایک آرڈر کے تحت وہ ریکور کرتے, تو آپ وہاں پہ بیٹھ کے یہ بھی تو ہمیں بتا دینا کہ آپ کا کون سا وزیر وہاں پہ بیٹھ کے اپنے لیے کٹ مانگ رہا تھا. کائنڈلی یہ بھی تو بتائیں نا کہ آپ کا کیا کردار رہا اس سارے کے سارے معاملے میں. اس کے بعد جو یہ ساری عمارت انہوں نے مصافی صاحب کے بیان کے اوپر کھڑی کی ہے, کائنڈلی یہ بھی تو بتا دینا کہ وہ سزا یافتہ آدمی خود نیب کو عدالت کے اندر لے کے گیا تھا, ساتھ ساتھ وہ آ کے جو یہ الزام لگاتا ہے کہ جی میرے پہ رشوت دینے کی مجھے آفر کی گئی, اس نے یہ آپ کو اس وقت نہیں بتایا جو انگلینڈ کے قانون کے تحت اس کو NCA کو رپورٹ کرنا تھا. آج 10 سال کے بعد جب وہ کسی اور سے پیمنٹ لے چکا ہے, کسی اور کو پیمنٹ دے چکا ہے, تو یہ یہاں پہ ٹی وی کے آگے آ کے لوگوں کی پگڑی اچھالنے کے لیے وہ اس قسم کی گفتگو کر رہا ہے. تو لوگ ہمارے بے وقوف نہیں ہیں جو یہ ساری باتیں سمجھ نہ سکیں. اب جہاں تک بات آپ کی آ گئی عظمت سعید صاحب لیڈ کمیشن کی طرف, دیکھیں بینش بات اس طرح سے ہے کہ عظمت سعید صاحب سپریم کورٹ کے جج رہ چکے ہیں, یقیناً کمپیٹنٹ بھی ہوں گے, پر ہماری ان کی جو اس سلیکشن کے اوپر تحفظات ہیں اور وہ میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ عمران خان صاحب ان کو اپوائنٹ کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہتے. شیخ صاحب اس کمیشن کو خود ہیڈ نہیں کریں گے کیونکہ یہ اگینسٹ دا نارمز آف نیچرل جسٹس ہے. اب سنتے جائیے گا یہ ساری کی معاملہ جو ہے GIT کی جو رپورٹ جو پناما بینچ نے کمیشن کی تھی, یہ براڈ شیٹ کی ساری عمارت اس رپورٹ کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. اور نہ صرف اس رپورٹ کے اوپر کھڑی ہوئی ہے, آج کی جو بدنیت حکومت ہے اس نے جو انٹرنیشنل کورٹ کے اندر جا کے اگر اس GIT رپورٹ کو چیلنج کیا ہوتا اور بتایا ہوتا کہ کس طرح سے ارشد ملک صاحب کو آگے لا کے جج بشیر صاحب کے اوپر پریشر ڈال کے میاں نواز شریف صاحب کو کنوکٹ کیا گیا ہے, تو یہ 7-8 ارب روپے بچ گئے ہوتے. تو یہ ایک تو یہ بنیادی معاملہ ہے جو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو بینچ تھا جو GIT جس کی وجہ سے کمیشن ہوئی تھی اس کے اندر عظمت سعید صاحب اس کا حصہ تھے. اس کے ساتھ ساتھ
عظمت سعید صاحب جو ہیں وہ شوکت خانم کے بورڈ کے ممبر ہیں, آپ یہ بھی جانتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ نیب کے اندر جب یہ براڈ شیٹ کے ساتھ معاملہ طے ہوا تھا تو فاروق آدم صاحب اس وقت پروسیکیوٹر جنرل تھے جنہوں نے یہ کانٹریکٹ سائن کیا تھا براڈ شیٹ کے ساتھ. ایک ایسی کمپنی جو اس کانٹریکٹ کے پی ایم ایل این عظمت سعید صاحب کو ڈسپیوٹڈ سمجھتی ہے. اسی نوٹ پر ایک وقفہ لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس جائیں گے. ویلکم بیک جی. فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہے ود فیصل کریم کنڈی, علی پرویز مالک اینڈ امجد خان نیازی صاحب. فیصل کنڈی صاحب, آپ لوگ کیا ایکسپٹ کریں گے اس کمیشن کو؟ دیکھیں بینش, ہم نے پہلے دن ہی جب یہ کمیشن بنا اس کو ہم نے ریجیکٹ کر دیا. یہ براڈ شیٹ کے ساتھ مذاق تھا جب انہوں نے اپنے ایک ایسے شخص کو جو صرف براڈ شیٹ ہی رہی بلکہ سرے محل بھی اس پہ جو ہے انہوں نے جو ہے اپنے ایک ایسے شخص کو بٹھایا جو ان کے اپنے بورڈ آف ڈائریکٹر کا ممبر ہے. صرف یہ نہیں, اگر ان کے بورڈ آف ڈائریکٹر کا شوکت خانم کا لسٹ اٹھائے تو ان میں دیکھیں کن کن لوگوں کو کہاں پر اوبرائز کیا گیا. اب ریسنٹلی آپ دیکھیں کہ پی ٹی وی کے چیئرمین کو جس ہٹایا جب کورٹ نے, یہ اسی طریقے سے انہوں نے بھرتی کیا تھا یا لگایا تھا جس طریقے سے عطا اللہ قاسمی کو سپریم کورٹ نے ہٹایا تھا. اس وقت تو یہ بڑے چیخ رہے تھے, جب خود کیا تو اس وقت کسی سے نہیں پوچھا اور پھر کورٹ کو ہی وہی کام کرنا پڑا جو پہلے ہوا تھا. تو اگر باقی بھی اگر آپ دیکھیں تو اگر ان کے جو بورڈ آف ڈائریکٹرز کے ممبرز ہیں وہ کہاں پر اوبلائج نہیں ہوئے. یہ خان صاحب تھے نا جو کہتے تھے کہ جی جہاں پر آپ کا انٹرسٹ کلیش کرے گا وہاں پر میں کچھ نہیں کروں گا, لیکن وہ خیر ان کے پولیٹیکل سٹیٹمنٹس تھے, ہم سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل سمجھ دیں گے. لیکن اب تو یہ ایسا ہے کہ آپ جو ہے اب اس شخص کو بٹھائے اور آپ کہیں کہ یہ براڈ شیٹ کی ایک سلیکٹڈ انکوائری کریں, کیونکہ جیسے کہتے ہیں نا کہ جو نام ہم آپ کو بتائیں گے وہ آپ نے کرنا ہے. اب اس کو کیا مثال میں نے پہلے بھی ریمائنڈ کرایا, پھر آپ کو ریمائنڈر دے دیتی ہوں. سرے محل از آلسو ان دی لسٹ, آپ اس کو مت اگنور کریں. آپ صرف آپ نے دوسری دفعہ کامنٹ سے براڈ شیٹ کے حوالے سے دیا ہے, سرے محل کو اگنور مت کریں. دیکھیں ہم نے پہلے بھی کورٹوں کا سامنا کیا ہے, ہمارے پریزیڈنٹ زرداری صاحب 11 سال جیل میں رہے بعزت بری ہوئے, ہم نے ہر عدالت کا سامنا کیا ہے. اگر عدالت سے کوئی چھپتے ہیں تو پی ٹی آئی کے ہمارے دوست چھپتے ہیں. نیازی صاحب میرے ابجد سے بڑے اچھے میرے بھائی ہیں, میرے پڑوسی بھی ہیں علاقے میں. مجھے بتائیں کہ ہم بی آر ٹی میں ان کے خلاف گئے, یہ سپریم کورٹ کے پیچھے کیوں چھپ رہی صوبائی حکومت؟ ایک انہوں نے جو ہے ایک شاہکار بنایا پورے 7.5 سال میں, وہ ہے بی آر ٹی, اور آج تک ان سے بی آر ٹی چل نہیں رہی ہے. جب ہم عدالت میں جاتے ہیں کہ جی 39 ارب کی جو جنگلہ بس تھی وہ کرپٹ تھی, کرپشن میں ملوث تھی وہ, اور 100 ارب کی جو بی آر ٹی ہے اور ان سے چل نہیں رہے, اس میں کرپشن کیسے نہیں ہوئی ہوگی؟ ابھی اس کو سبسڈی بھی دیں گے 2 سے 2.5 ارب روپے اس کو چلانے کے لیے. تو اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ بڑے اچھے لوگ ہیں, شفاف لوگ ہیں, تو پھر آپ سپریم کورٹ سے آپ حکومت سٹے ختم کر دیں تاکہ انکوائری ہو جائے اور پتہ چل جائے کہ آپ کا پہلا اور آخری منصوبہ جو بی آر ٹی تھا اس میں کتنی کرپشن ہوئی ہے, کتنے جو ہے اس میں جو ہے فائنینشیل جو ہے وہ فالٹس ہوئے ہیں. پھر پتہ چلے جائے کہ باقی تو چھوڑ دیں انکوائری جو بھی ہیں یا جو ان کے سکینڈلز ہیں, ایک انکوائری اٹھا لیں, ایک بی آر ٹی اٹھا لیں, پتہ چل جائے کہ یہ کتنے صادق اور امین ہیں. جی امجد خان نیازی صاحب, ایک آپ کی جو اپوزیشن ہے وہ اس کو رد کر رہی ہے, جو دوسری اپوزیشن ہے وہ اس کو ڈسپیوٹڈ کہہ رہی ہے انڈر دس لیڈرشپ. تو کیسے آگے بڑھے گا معاملہ براڈ شیٹ کمیشن کا, کس طریقے سے اس کی انکوائری ہوگی؟ کیونکہ اگر پہلے سے ہی انکوائری ہونے سے پہلے ہی اگر یہ ڈسپیوٹڈ اور رد کی جا رہی ہے تو کیا سٹینڈنگ ہوگی اس کی؟ دیکھیں یہ بات تو ان کو کبھی بھی میں سمجھتا ہوں قبول نہیں ہوگی, اس لیے کہ قوم جان چکی ہے, سمجھ چکی ہے کہ یہ این آر او لیا گیا اور اس کے بینیفیشری وہ لوگ تھے جو آج شور مچا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں چور مچائے شور. دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی میں سمجھتا ہوں میرے بھائی فیصل کو, اگر یہ سمجھتے ہیں کسی چیز میں کسی پروجیکٹ کے اندر انہیں کوئی ڈاؤٹ ہے, کوئی انہیں لگتا ہے, تو دیکھیں کورٹس بھی ہیں, نیب بھی ہے, جائیں. ہم تو آج بھی کہتے ہیں, کل بھی کہیں گے اور آنے والے وقت میں بھی کہیں گے کہ ہر بندے کو آن بورڈ ہونا چاہیے. اگر وہ کسی سطح پہ ان کو ڈاؤٹ ہے, الحمدللہ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا سٹانس یہ ایک ہے کہ اس ملک کے اندر اب جو ہے وہ کوئی بھی برہمن نہیں ہے اور نہ برہمن رہے گا.
اور یہ جو براڈ شیٹ کے معاملات ہیں یہ اس لیے جو چیزیں سامنے آئی ہیں تو معاملات جو ہیں چونکہ میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ وہ معاملات تھے جو ان کو کبھی قبول نہیں کیا گیا تھا، اور آج جب یہ چیزیں سامنے آئی سر میں آپ کو بتاؤں امجد بھائی قوم ایک چیز اور جان چکی ہے، وہ یہ کہ چاہے جنرل امجد صاحب ہوں یا چاہے جنرل پرویز مشرف صاحب ہوں جنہوں نے پورا یہ معاہدہ کرایا، ان کا نام ہی نہیں لیا جا رہا، ان کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کی جا رہی. جہاں قوم یہ سب جانتی ہے بقول آپ کے کہ سرے محل میں کیا ہوا، حدیبیہ پیپر ملز میں کیا ہوا، ایکسیکٹرا ایکسیکٹرا، وہاں پہ لوگ یہ بھی جان رہے ہیں کہ ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کی جا رہی. آپ نے سر بیان، آپ کو بیان کا پتہ ہے جو جنرل امجد صاحب نے دیا ہے؟ میری بات سنیں نا جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک تو حدیبیہ پیپر مل کے اندر جو چیزیں تھیں اس کا مطلب ہے کہ وہ سچ تھی، ٹھیک ہے. دوسری بات آپ جن حضرات کا نام لے رہی ہیں تو دیکھیں کمیشن ہے، کمیشن کو یہ تو نہیں کہا گیا کہ آپ کسی کے بارے میں نہ جان سکے. کمیشن کا مطلب تو یہی ہوتا ہے کہ حقائق تک جانا. قوم سر یہ آپ ہی کے ساتھ آپ ہی کے کولیگ بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ وہ شوکت خانوں کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں سے ہیں. انفارمیشن کی جو رکاوٹ تھے ان تک دیکھیں یہ ان کے الگ اپنی سوچ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں شیخ صاحب جو ہیں وہ انتہائی کمپیٹنٹ آدمی ہیں. انہوں نے دیکھیں سپریم کورٹ کے اندر سرو کیا ہے، بڑے بڑے فیصلے دیے ہیں. یہ ڈرے مت، بہادر بنے. یہ پہلے جو اپنے آپ کو شیر کہتے ہیں تو شیر بنے بھی صحیح نا. اگر ان کے ہاتھ صاف ہیں تو پھر شیر بنے، گیدڑ نہ بنے نا. گیدڑ بننے سے کیا ہوگا؟ دیکھیں ہاں دیکھیں بات یہ ہے کہ آگے آئے اگر ان کے دیکھیں سچائی دیکھیں بات سنیں، سچائی کبھی بھی میں آپ کو سچائی کبھی بھی روکی نہیں جا سکتی، نہ چھپ سکتی ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے. ڈرنا نہیں چاہیے شیر. یہ بچکانہ گفتگو یہ نیازی صاحب کسی اور فورم پہ بیٹھ کے یقیناً کر سکتے ہیں، پر آپ کے شو کو جس کو پوری نیشنل ہماری ویورشپ حاصل ہے اس میں اس قسم کی بات کریں گے تو لوگ ہنسیں گے. میں آپ سے 3-4 بنیادی سوال ان کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں، مجھے اس کا جواب آپ دے دیں، میں اپنے سارے کلیمز اینڈ ریزرویشنز واپس لے لوں گا. یہ کائنڈلی ہمیں یہ بتا دیں کہ پاکستان کے کتنے ہائی کمیشنز دنیا کے اندر ایسے ہیں جن کے اندر $30 ملین کی اماؤنٹ وہاں پہ پڑی ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بتا دیں کہ برٹش ہائی کمیشن کے اکاؤنٹ کے اندر $30 ملین کب ٹرانسفر کیا گیا. یہ مجھے اس چیز کا جواب دے دیں کہ کیا عمران خان صاحب مصافی صاحب کے ساتھ ڈائریکٹلی تعلق یا لنک کے اندر موجود تھے، کمیونیکیشن کے اندر موجود تھے کہ نہیں موجود تھے. یہ مجھے یہ بتا دیں کہ عمران خان صاحب نے اگر یہ پرمیشن دی ہے پیسوں کی ٹرانسفر کرنے کی تو اپنی مصافی صاحب کی گفتگو کے بعد تو کیا اس کے اندر کوئی کک بیک انوالوڈ ہے کہ نہیں انوالوڈ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آخری چیز جس کا یہ مجھے جواب دیں وہ یہ ہے کہ لندن کے اندر ان کا کون سا فرنٹ مین، ان کا کون سا اے ٹی ایم بیٹھ کے لندن کے ریسٹورنٹس کے اندر مصافی صاحب کے ساتھ یہ سارے معاملات طے کر کے آیا تھا تاکہ یہ $30 ملین کے اندر سے اس کو اپنا حصہ مل سکے. ان چیزوں کا جواب دے دیں. اس کے بعد عظمت سعید صاحب کس قابل ہیں یا نہیں ہے، ہماری کیا جواب لیں گے جواب. بہت بہت شکریہ، آپ کے سوال بھی آگے. تینوں پینلسٹ کا بہت شکریہ. آپ لوگوں سے انشاءاللہ تعالی کل ملاقات کریں گے. فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.